ألف عذر دل الشهر بشو حرارية جيد العالم يا نيسيدان بيتان قردي دستان تكي تسبي ما جو أدارم يا وجبن الخرام نشانا نبج مير غم كي مثل سبان يا حتى لك نيسا كيا نصير هون تك بندا لك يا كي آب خدا رم يا حضرات محترم پیارے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے میلاد پاک کی آپ کے آمد مبارک کی خوشی میں تمام حضرات اکٹھے ہیں مختصر سے عرض کرنا چاہتا ہوں خوشی کئی قسم کی ہوتی ہے ایک ہے خوشی ذاتی ایک ہے خوشی برادری کی ایک ہے خوشی شہر کی ایک ہے خوشی صوبے کی اور ایک ہے خوشی ملک کی اور ایک ہے خوشی پوری کائنات کی مثلا آدمی بیمار ہو گیا علاج کیا دوا کیا آرام نہ آیا اچانک اللہ نے مہربانی کی وہ ٹھیک ہو گیا وہ خوش ہوگا اور وہ کہے گا کہ میں اس لیے خوش ہوں اللہ نے مجھے صحت دے دی ہے اسے کہتے ہیں ذاتی خوشی کسی کے گھر میں بچہ پیدا ہو گیا تمام برادری والے خوش ہیں کوئی کہتا ہے میرا بھتیجا پیدا ہوا کوئی کہتا ہے میرا بھانجا پیدا ہوا کوئی کہتا ہے میرا کزن پیدا ہوا اس کو برادری کی خوشی ہے ایک بچے کے پیدا ہونے کی اس اوپر والی ایک خوشی اور ہے وہ ہے شہر کی خوشی شہر کا بڑا کوئی امیر آدمی کبیر آدمی وہ اپنے بچے کی خوشی کرتا ہے وہ پورے شہر سے چیدہ چیدہ چن کے آدمی اکٹھے کرتا ہے اور میری خوشی میں شامل ہو جاؤ اس کو کہیں گے کہ شہر کی خوشی ہے اسے اوپر چلے جائیں وہ ہے صوبے کی خوشی صوبے کی خوشی یہ ہے کہ وزیر اعلیٰ یا گورنر صاحب وہ اپنی خوشی کرنا چاہتے ہیں وہ پورے صوبے سے وغیرہ اکٹھے کرتے ہیں اور چیدہ چیدہ آدمی اکٹھے کرتے ہیں تاکہ ہمارے خوشی میں شامل ہو جائیں یہ تمام خوشی اپنے مقام پر موجود ہیں لیکن جس خوشی میں آپ آئے ہو یہ شخصی بھی نہیں ہے یہ برادری کی بھی نہیں ہے یہ شہر کی بھی نہیں ہے یہ صوبے کی بھی نہیں ہے یہ ملک کی بھی نہیں ہے یہ وہ خوشی ہے کہ پوری کائنات بھی خوشی ہے پوری کائنات بھی خوش ہے اور جس نے کائنات بنائی ہے وہ بھی آج خوشی بنا رہا ہے کتنے خوش بخت ہو کتنے خوش قسمت ہو کہ آج تم اس خوشی میں شامل ہو جو کسی کی ذاتی خوشی نہیں اس میں اللہ بھی خوش ہے مصطفیٰ بھی خوش ہے انبیاء بھی خوش ہیں صحابہ بھی خوش ہیں اہل بیت بھی خوش ہیں اور تمام کائنات کے مومنین